سبسکرائب کریں سپر ٹی وی چینل کو اور بیل آئیکن کو پریس کریں لیٹسٹ ویڈیوز اور انفارمیشن کے لیے۔ السلام علیکم، کیا حال چال ہے جی؟ امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اور جو بھائی چینل پہ نئے آئے ہیں ان کو ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ جو بھی ویڈیو لگائیں اپنے بھائیوں کو اس کی بر وقت اطلاع ملے۔ تو دوستو، یہ ایک گائے ہے جرسی نسل کی، ماشاءاللہ بڑی زبردست، بڑے قد کاٹھ میں، یہ آپ اس کی فوٹو دیکھ سکتے ہیں، بہت زبردست گائے ہے یہ، اس کا حوانہ ہے، اور یہ تقریباً 30-32 دن ابھی لے رہی ہے تقریباً سونے میں، ماشاءاللہ تیار ہے بالکل، بڑے وجود والی گائے ہے، بڑی گائے ہے، اور یہ اس کا دودھ کا جو ریکارڈ ہے وہ پچھلے سال کا 30 سے پلس 30، یعنی کہ 30+, 32+ یہ اس کا دودھ تھا، 30 سے 32 کلو دودھ اس کا گائے کا تھا، اور یہ چال اس کی چیک کر سکتے ہیں، بالکل فٹ ہے ماشاءاللہ 100%۔ یہ چیز ہے ساری آپ کو دکھا رہے ہیں، کیمرے کے اندر صحیح آ نہیں رہی، اسی وجہ سے سکرین تھوڑی ٹیڑھی بھی چل رہی ہے۔ ماشاءاللہ ایک بڑی گائے ہے اور مناسب قیمت میں ہے، اگر کسی بھائی کو پسند آئے تو ڈاکٹر ناصر صاحب کا نمبر چل رہا ہے اوپر خوشاب سٹی سے، تو آپ ان کے ساتھ رابطہ کریں، کارگو کی بھی سہولت ہے، اگر آپ ان کا فارم وزٹ کریں گے تو وہ بھی بہتر ہے، اور اگر آپ لائیو دیکھنا چاہیں یا فوٹوز وغیرہ دیکھنا چاہیں تو وہ آپ کو مزید اس کی ڈیٹیل دے سکتے ہیں۔ نمبر اوپر ڈاکٹر صاحب کا چل رہا ہے، قیمت میں مناسب مل جائے گی۔ ڈاکٹر صاحب نے جو قیمت اس کی بتائی ہے وہ 2,70,000 روپیہ قیمت ہے، اور دودھ کا جو ریکارڈ ہے وہ 32+ دودھ ہے، 32 لیٹر تک انہوں نے کہا کہ 30 سے 32 لیٹر تک دودھ ہے اس کا، ماشاءاللہ ایک بڑے وجود والی گائے ہے، بڑی گائے ہے، ٹوٹل ایک ہی پرنٹ ہے، جرسی نسل میں بہت اچھی گائے ہے۔ لائک لازمی کریں ویڈیو کو، ماشاءاللہ اتنا بڑا جانور، اتنی اچھی گائے آپ کو دکھائی ہے، اور کامنٹ میں ڈراپ باکس لازمی بتائیں، آپ اپنی قیمتی راہ سے لازمی بتایا کریں کہ ویڈیو کیسی لگی ہے، ریٹ کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب کے، ماشاءاللہ یہ چیک کروا رہے ہیں، یہ چھوٹی سکرین پہ نا صحیح آ نہیں رہی تھی، اسی وجہ سے تھوڑے ٹیڑھی چل رہی ہے۔ لائک کامنٹ شیئر لازمی، اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے لازمی دیں کہ ویڈیو کیسی لگی، ریٹ کیسی لگے۔ ٹھیک ہے دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔